নামতার সালাওয়াত التماس دعا حجت خدا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلوات وقالف وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طائل وتمتعه فيها طويلا إلهي امام زمن دے ظهور اچ تاجیل فرما خدایا جتنے حد بلند سب دی معرفت وچ اضافہ فرما بانی مجلس دی توفیقات خیر وچ خدایا اضافہ فرما جتنے حد بلند خدایا سب دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما مرحومین دے درجات بلند فرما بانی مجلس نو میرے مولا وسیع رزق عطا فرما ذکر دا ثواب انہاں دے مرحومین دے روح نو پہنچا بارہویں بادشاہ دا ہونے ظہور ہووے دعائیں دی قبولیت واسطے سہارا گھنو صلوات دا سارے احباب تھوڑا آواز کھولے بھائی سلامت رہو تو سب یقیناً جیڑا مدا خان بھی ممبر تے آندا ہے اٹھ دے آندا ہے بھی تساں سلوات پڑھو یا ناز ممبر صاحب اعلان کرن تے وہ بھی آندن بھی سلوات پڑھو ہلکے چلے جاؤ نوئے خان بھی آندا ہے مسجد جا جاؤ پیش نماز بھی یاد ہے اونج تے اللہ بھی یاد ہے میں بھی پڑھتا ہوں تو تو اس مختصر جائیں وقت وچ پڑھی ونجن والی سلوات دا اجر کیا ہے سائیں مہربانی ثواب کتنا ہے جزا کیا ہے وقت بھی مختصر اجر بھی زیادہ ٹائم بھی تھوڑا اجر بھی زیادہ وقت ہی تھوڑا بالکل مختصر اور پڑھیندی کتنے واری ہے قصیدے خان مدا خان ہوئے تے وعدہ ہے سلوات پڑھو تے قصیدہ پڑھی کوئی خطیب ہوئے تو اٹھنے یادے سلوات پڑھو کسی ملنگ فقیر کو چلے جاؤ کوئی شے لکھ کے دے وے یا کوئی شے دسے بے فلاں شے پڑھی نال وعدے اول آخر درود پڑھی آجر کیا آجر بھی مہربانی مہربانی جی آجر بھی دستے ہیں مرشد آدھا پہلے دسنے ہیں بے ضروری کیڑی ہے جی سلوات انہوں آکھی ویندی بے پڑھو یہ لازم کیڑی ہے یہ ضروری ایڈی ہے کہ نماز اچھ نہ پڑھی جائے نماز ہوندی نہیں اور آجر کیا ہے معصوم فرما رہے ہیں پروز محشر نیک عمل ڈھیر ساری اہمیت دے حامل حسن انہا نیک عملہ وچوں جڑا سب نالوں وزنی عمل ہو سی بھاری عمل ہو سی معصوم فرما رہے ہیں عمل سادے ہوتے پڑھی ہوئی سلوات ہو سی مل کے پڑھو اچھے آواز نہ صلی اللہ اللہم صل علی
وفا ہو گیا جناب دے چہرہ دی زیارت ہو گئی ممبر دی بارگاہ حاضری ہو گئی تو اڑے بڑے نصیب صفے آزاد تو ساں بیٹھے ہو ہیں مقدرہ اور بختہ والا و بندے جڑا صفے آزاد موجود ہے تو حدیث تو مجلس دا آغاز کر رہے ہیں ظاہر ایک گھنٹہ 50 منٹ اتنا کہ اگر کوئی مداخان پڑھے تو پھر ظاہر ہے تھوڑا بندے صحیح کر دیں پھر واپس آ گئے جڑے صحیح کرن گئے نا واپس آ رہے ہیں لیکن تسی اُتے ویکھنا نہیں تسی ماشاء اللہ بیٹھے ہو تو ذرا توجہ نہ سنے جملہ سجے کبھی نہ ہو جائے حدیث رسول سکلین ہے کیا ساڈا پہلا بھی محمد درمیان والا بھی محمد ساڈا آخری بھی محمد اگے سرکار فرمائے نا سی سارے دے سارے محمد سارے کلو نا محمد سارے دے سارے محمد وچ ممتازو منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی جیو بزرگ ممتازو منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی جی اگر میں گل کھولا جلدی نہ مایوس نہ کرے 14 وچوں بھی حسین ایک کے آپ جی ہیں سر آپ جی ہیں سر سلامت رہو سر 14 وچوں بھی تھوڑا تھوڑا اگے آ جاؤ باتیں بعد چاہن والے بندے پھر تھوڑا کراس کر سکتے وہ تھوڑا جی ہاں پھر نہ لطف نہیں آئے گا تھوڑا تھوڑا اگے آ تھوڑا میں تو اسی تکلیف ان کرو تھوڑی مہربانی فرماؤ تاکہ تم کو کراس کر کے اگے نہ آئے تھوڑا اگے آ جاؤ بہت مہربانی آ جاؤ بہت مہربانی 14 وچوں بھی حسین ایک ممتاز و منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی جن چاہ کے رسول فرمائے زمانے والے انو عام نہیں سمجھنا بظاہر تائے چند دنا دے پر عام نہیں میں ایدے وچوں آن تے میرے تھوڑی گیا بات ہے بھائیو میرے آلے پاس ممتاز ہو منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی اچھا کسے شاعر کو پوچھو حسین مولا امام حسین علیہ السلام دی شان کیا ہے وہ اپنی شاعری مطابق دسے گا کسے خطیب کو پوچھو گے وہ اپنی خطابت مطابق دسے گا کسے عالم دین کو پوچھو گے وہ اپنے علم مطابق دسے گا کہ حسین کیا ہے اسی اس ہستی کو پوچھتے ہیں جڑی بغیر وحی دے بلندی نہیں اے مولا جاگ جاؤ بابا جی سرکار بزرگو تہاڈی کیا بات بغیر وحی دے نہ بولن والی ہستی تو پوچھتے ہیں کہ تسی دسو حسین کیا ہے ایسی حدیث جڑی ڈائریکٹ رسول تو درمیان وچ کوئی راوی نہیں راوی رسول خود بیان کرن والے رسول خود کداں جداں معراج تو واپس ولے صحابہ قریب آئے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال دیو ایک خاموش ہوندے دوسرا شروع ہوندے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال لیو
او خاموش ہوندا ہے بیا شروع ہوندا ہے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال دیو جڑے بول رہے ہو جڑے حاضر ہو جڑے میرے ہم سفر ہو تسی من کلا نہ کریا ہے جملہ تواڈے واسطے رک کے آکھ لیا ایک صحابی اگے آ کے آدا ہے یا رسول اللہ اپنے اصلی وطن تے جو گئے آوے کیا بات ہے کوئی حال کوئی گل کوئی بات ہویا کیا آکھیا کیا کیتا کیا ویکھیا کیا بھائی حدیث ایسی کہ یاد رہے حدیث ایسی کہ چہرہ کھل جائے یا رسول اللہ کوئی گل تھوڑی آواز کھولے ہیں بھائی بیٹھو ہے ان کو نا چلو میں کھول لینا آپ توجہ رکھے یا رسول اللہ کوئی گل سناؤ تو سرکار دو عالم فرمایا باقی گلاں بعد ہوں اگر میں آواز کھو رہا ہوں تو بھی کھولنی پیسے باقی گلاں بعد پہلے اے سنو یا رسول اللہ کیڑی سرکار فرمائے جدو میں عرشاں تے گیا عرش دے سجے پاسے لکھا ہویا ہے کیا میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے ایک صلوات پڑھ لو بلند آواز بسم اللہ بابا جی عظیم مدح میرے مولا امام حسین علیہ السلام دے بسم اللہ دعاواں دیون والی شخصیت کسی تعارف دے محتاج نہیں بابا جی تشریف فرمائیں حدیث پوری کر رہے ہیں جی بابا جی میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے اور کشتی ہے نجات عام کشتی نہیں نجات نجات کیا باقی آئمہ کشتی نجات نہیں ہے ہے نا سرکار دو عالم فرما رہے ہیں کہ میرا حسین کشتی نجات ہے پھر چھٹے معصوم تے سوال کیتا گیا مولا تہاڈی جد آکھیا ہے کہ میرا حسین کشتی نجات ہے باقی معصومین نہیں ہے پتہ نہیں کتنا بولو گے مولا فرمایا سے باقی بھی ہیں پر میرا دادا حسین تو تیز ترین کشتی ہے تیز ترین تیز ترین کشتی نجات والی مولانا عشق ہے سارے ایڈے مڑ مڑ پیچھے ویک رہے تو بھی ہے نا ہے یہ عشق ہوئے وہ گل تو سنی دی مولا دی گل ہو رہی ہے توجہ نہ سنیا کشتی نجات عام نہیں تیز ترین کیسی تیز ترین کشتی جملہ بابا جی بابا سرکار نکھیڑ کے میں انہاں ماتمیاں واسطے آخر ہاں جڑے ہر جملے دے نال حسین او ہستی ہے جڑا فقط علیہ السلام ہی نہیں علیہ السلام گر رہے سلام بڑیندن ہے حر ہے علیہ السلام
اگے تہاڈی مرضی اے جملہ میرے قد تو وڈا ہے جناب ہنی سجے کھبے اگر نہ ویکھن مولا جتھوں گزرا لوگ آدل تیرے پسینے وچوں بدبو آندی اے مولا فرمائے جان آ جا تو بھی علیہ السلام آواز کھولے ہے بھائی اس طرح علیہ السلام بناندا ہے اس آئے کشتی یہ نجات بس دو جملے باقی رہ گئے مکمل تقریر ختم کشتی یہ نجات کیسی کشتی نجات تیز ترین ہر جیسا ذرا کھل کے گل سنو کھل کے ہر جیسا شبیر دے قدماں تو نگاہ نگاہ اٹھا نہیں رہا اتنے نہیں ویکھ ہر میں ویکھ مولا کیویں ویکھاں کل یاد ہے گل یاد ہے بعد ہی سوچے کی پڑھ رہے مولا کل یاد ہے گل بھی یاد ہے آئے ہائے مونڈے تے ہتھ رکھ کے اکبر دا بابا دے ہور اطمینان نال میرے الویک حسین احد یو کوئن جڑا کل یاد ہی نہ دیواوے سائی مہربانی بیدار ہو جاؤ بیدار کل کل میں اپنے حصے دا فضائل چھوڑیا ایک جملہ جڑا بہت پسند اور میں یقین محکم رکھدا صفی اعضاء مجلس اعضاء تے سب خلوص نال بیٹھے سب حسین کیسی کشتی نجات ہے ہون منت کرن لگا اگر نال بیٹھا بندہ تھوڑا سجے کبھی ویک رہے وہ دا موڈا ہلا کے میرے ہل توجہ کرے دی حسین کشتی نجات کسے معتبر محترم شخصیت ہوتے کسے سوال کیتا قبلہ مجلسہ بند کر دیو مجلسہ بند کر دیو انہاں جواب ہی چاکھا بھئی ہسپتال بند کر دیو انہاں کہ جی ہسپتال بند کر دیو تو مریض کی دیگا سے خاموش ہو جا مجلسہ بند کر دیو تو گناہگار کی دیگا کشتی نجات آؤ تو صحیح کریم کربلا کل آؤ تو صحیح اپنے آپ نو لے تے آؤ میرے مولا ایسے کریم ہیں آؤ تو صحیح بابنی موجود ہیں دعا انہوں دی جاری ہے ہر واسطے دعا ہے ہر واسطے خیر ہے انہوں دی مولا انہوں سلامت رکھے ہمیشہ میرے بعد موجود ان میں جملہ تھوڑے تک پہنچانا چاہنا حسین کیسا کریم ہے چھٹے مولا فرما آپ سوچیں بے کس نہج تے جملہ ہے چھٹے مولا فرما دن جس کربلا میرے جد حسین دی جا کے زواری کیتی ہے وہ انج سمجھے بے میں عرش تے اللہ دی زواری کی ایسا کریم ایسا بادشاہ 90 کلومیٹر اچ دسترخان اکبر دے بابے
کروڑا لوگ آ رہے ہیں کھا رہے ہیں، 7 کروڑ جو بندہ مہمان ہویا ہے، نہ کسے نو بیٹھن دی تکلیف، نہ کسے نو سون دی تکلیف، نہ کسے کھانا مل لیا ہے، نہ کسے پانی مل لیا ہے، 7 کروڑ بندہ بھی سفر والے دیں اچا وین کر کے آدھا ہے مولا ہن آکھنا حل من ناس، تھوڑا سوکھا کرو، میں کھولو تھوڑی ایک رپیٹ کرو، مولا ہن آکھنا حل من ناس، ایک سوال کرا تھوڑے تے، بڑے مداح آئے، بڑے ذاکر ہو گزرے چلے گئے، آزادار آئے چلے گئے، پتہ کیسا کریم شبیر جڑا اپنے قاتل نو بھی یاد ہے میرے قتل چ ہاتھ نہ پا، میں تے پہلے اکبر دی موت کھا میرے تو پہلے برامگی تا نہیں، میرے تو پہلے بھائی کامران پڑھ رہے ہیں، تو سارے ان پتہ ہے کہ میں تے ہر بی بی دمر صاحب دکھ ہے، ہر بی بی زخمی ہے، لیکن جڑا مسائب وہ پڑھ رہے ہیں نا اس بی بی دی دہلیز تو زری تو میری پنی ہوئی خیرات، بی بی بڑوں زخمی 4 سالاں وچ بڈڑی ہو گئی، بسم اللہ بابا شرم نہ کرائے، ہے بلند کر کروایا میرے بزرگاں پڑھنے بعد وچ کیڈا مارے آنے، ہاں جی بابا فخر جی ایران دا ایک بڑا، ہاں ٹھیک چل رہے ہیں بس تھوڑی مدد کر دے، ایران دا ایک مدعا ہے ذاکر ہے نوئے خان ہے محمود کریمی، اس بی بی دے فارسج وین کیتے، کدی کلیاں سنو تو وہ دل نہیں کرتا بندہ زندہ رہے، اسے 3-4 میں تھوڑے سامنے کر دینا، باقی میرے تو ہمت ہی نہیں جو میں تھوڑے سامنے پڑھا، پہلا وین بابا بابا قافلے وچ بچے ہور وی ہیں پر بابا اے میں کو لب لب مارا، محسوس کرے مسائب نو محسوس، مولا دی مدا پڑھ دے رہن دن تے کچھ بندیاں دی ہے بھی نہیں آندی، بابا جی میں سوچدا میں کیڑا کبیر ہے بندا، میں مولا کول میں پاک بی بی دی ذریعے تو منگی ہوئی پہلے بیٹی کی، اس جملے تے اتنا درد ہے تیری جگر وچ آیا سی، بابا انہاں لوگاں دے ہاتھ بہت بھاری، آنسو آ گئے سارے،
ایک مین میں کرنا ہے اس واسطے تمہیدی جملہ پڑھنا ضروری ہے. ٹر دے ہوئے اٹھ تو. تھوڑے تک سوال کرا بولو میرے نال. جنازے اٹھائے بیندن نا کدی کسی دھیاں اٹھائیاں اور رشتے دار جنازہ آ کے اٹھاندن نا جنازہ چو دھیاں کدوں اٹھ دیاں جنازے اٹھ دین دھیاں نہیں اٹھ دیاں اے پہلی دھیے جنازہ ریت وچ پیا ہے تمہیدی ایک اشارہ ہے او دے بعد میں بے پلانے اٹھتے وکری بلائی نے ایک لمحہ اپنے آپ کے کنٹرول کر کے میرے والے پاس دیکھ دے ایک لمحہ اٹھ ٹرتا ہے اگا دیوے دیے پچھا ایویں بابے دی بکھری ہوئی لاش والے پاسے اینج بدے ہاتھ کر کے پیا دیے بابا میری رسیاں لتیاں تا میں ورلا ولی آج کتے ہے شام یا وہ امیر ہے یا میں نہیں پہنچا سکا جملہ جدی ہن ہے نا ایڈی مظلوم ہے جڑی قبر آج تک قید ہے آنسو آ گئے بس شام پہنچی اللہ تین واسطہ ہے میری دادی دے زخمی پہ مانگ لگی ہے آج میں نے بابا ملا اے سجاد ان سر چاہیے اے اینج اے اینج میرے بس میں بڑے پیار ہیں میں نہیں منہ چمیر بابا میں سجاد ہوں اب کھل گئی بابا جی دعا کریا ہے عزاداراں دی جگر چوہائے آئیے فخر جی اس جملے ہوتے میں سجاد ہوں اب کھلی سجاد جوانی چ سنے جوانی سر دے وال پڑھو پڑھو سفید ہو گئے سجاد بہن کر کے آتے بابا میں پتراں نہ لے ہاں بھی چویاں سالاں میں بابا تن دھی ملے نا بابا جڑی ہے کھولو سن والے بھائی طبیعت اچھی نہیں میری دے میں اے سجاد سر لے کے بابے دا ہن سارے چوں سنیا نہیں پتہ زندگی دا کس موڑ تے مک جائے پتہ ہی نہیں میں صدقے ہوں بسم اللہ سلامت رہو بہن اور پہلا بہن لیکن اس مینڈ محسوس کرنا سارے فخر جی پوری توجہ فرمائے
چائی ودے جنو امام بابا ملان جن جا رہا دھی چائی ودے پوتر جن چائی ودے جن ملان جا رہا دھی کون تواڈے چوں اچھی ہے کرے گا ترواں دے خون جا رہی ہے پوتر دیا اکھاں وچ بولو میں نال وین کراں دھی تے ایک قدم چاہے جھڑ پیا ہے او میری زخمی بیڑ بابا ملن آئی سجاد میں تیرے کنڈے کڈن والی بہنا بابے دس مجھ سینے درخت ماتمیا سر سینے دیا ہاں نالا کے آدھی بابا غریب کربلا بابا اجے ملنے
کرنے سارے میں نہیں کرنے بزرگ پڑھنے کی نقل میں دعا دھنی لہائے پہ کر دیا تالے واسطے دعا کرا چاہے سارا دی مرضی میرا مولا ماشاءاللہ جی بہت قبول اور منظور مجلس ہے انشاءاللہ سالانہ مجلس آزاد 4 مارچ امام بارگاہ حسینیہ صد کوٹہ میں منعقد ہوگی جس میں خطاب فرمائیں گے جناب سید سیاد حضر بخاری صاحب جناب علامہ سکلین عباس ڈھلو جناب سید مشتاق حسین شاہ صاحب جنگ جناب حاجی زوار غلام عباس جپا صاحب سید علی رضا شاہ صاحب داؤد کھیل جناب ملک علی رضا کوکر صاحب سید عمران حیدر قاسمی صاحب علی عباس عسکری صاحب جناب سید فرخ عباس بخاری صاحب مرید ہاشم خان کاٹھا والے ملک حسن رضا ہاشم تنویر عباس شکانہ صاحب آصف رضا حیدری صاحب جناب علی حیدر بخاری صاحب اور بھی کافی ذاکر نظام علماء کرام خطاب فرمائیں گے تو میں ملتمس ہوں انتہائی واجب الاحترام استاد الذاکرین سلطان الذاکرین فقیر دوران مخدوم الملک مخدوم بابا سید زرغام عباس بخاری صاحب آپ جنگ خطاب فرمائیں گے برعظمت محمد والے محمد بلند تر صلوات